आज जब मैं फिर आउटिंग पे गया तो कुछ बातें आपसे करने का फिर से ऐसा हुआ कि मैं आपसे कुछ बातें डिस्कस करूं जिसका ताल्लुक इंसान से, इंसान के दिल की गहराई से है। अगर हम नॉर्मली ये देखें कि किस तरह इंसान पसंद के मरहले तय करता है और कौन सी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसे हासिल करके वो सही सिमत में आगे बढ़ के जो है वो उस सही चीज़ को अपनाता है जिसे जो है वो हम रियल में इंसानियत कहते हैं। और वो कौन से इंसानियत के असूल हैं जिनको पाकर जो है वो इंसान तमाम मंजिलें तय करके अपनी ज़िंदगी का मकसद पूरा करता है। अगर हम इन चीज़ों को सबसे ज़्यादा गौर करें तो नॉर्मली हम इन दोनों चीज़ों को आज डिस्कस करते हैं। अल्लामा इकबाल का शेर मैंने पढ़ा तो मैं उस पे थोड़ा सा तबसरा लिखा एक जगह पर, और उस तबसरे के मुताबिक जो भी चीज़ है वो मैं आज आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। इंसान दुनिया में आता है, अगर कोई ये कहता है कि इस दुनिया में आने के बाद उसको जो जो चीज़ें इनायत की गईं उसमें एक सबसे बड़ी चीज़ है वो है मोहब्बत। अब कोई ये कहे कि ये करनी चाहिए या ये कहे कि ये नहीं करनी चाहिए, ये एक अलग मसला है। लेकिन बात ये है कि इंसान के अंदर मोहब्बत और हसद यानी नफरत की दोनों क्वालिटीज़ रखी गई हैं। आज हम देखेंगे कि मोहब्बत क्या है, कहाँ से शुरू होती है, कहाँ जाके ख़त्म होती है। नफ़रत क्या है, कहाँ से शुरू होती है, कहाँ जाके ख़त्म होती है। इन सब को अगर हम थोड़ा सा देखें तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर कोई भी चीज़ हमें पसंद आती है तो हम ये कहते हैं कि यार ये चीज़ जो है वो हमारी आंखों को छू लिया। जो भी चीज़ हमारी आंखों को छू लेती है इसका मतलब है कि वो आंखों को पसंद आ जाती है। अगर वो दिमाग को परेशान करना शुरू कर दे और फिर भी वो उस चीज़ के कंट्रोल, दिमाग के कंट्रोल में नहीं रहे, तो वहाँ से जो चीज़ जन्म लेती है वो कहलाता है आपका प्यार। जब अगर हम ये देखें कि प्यार जो है वो दिमाग को परेशान करने लगे और दिल दिमाग को बाईपास कर जाए, तो जब तो दिल को बाईपास कर जाती है दिल दिमाग को बाईपास कर जाता है, तो ऐसी सूरत में वो सीधा दिल में चली जाती है बात और छू लेती है दिल को। वो आपका जो है आप ये कह सकते हैं कि प्यार की इंतहा होती है, लेकिन उसी जगह से जो है वो मोहब्बत की इब्तिदा होती है। अगर हम उससे ज़्यादा आगे बढ़ जाते हैं और
दिमाग मुसलसल परेशान कुन हालत में रहने लगता है। तो इस तरह की परेशान कुन हालत में वो रहते रहते जो है वो एक अजीब सी सिचुएशन में रह जाता है और वो एक डिप्रेसिव सिचुएशन में रहता है, लेकिन दिल किसी भी सूरत में दिमाग पर हावी है। और आप समझ लें कि जब ऐसी हालत होती है तो वो जो है वो मोहब्बत की इंतहा होती है। लेकिन जब उसी मोहब्बत की इंतहा में तड़प का उनसर आ जाए और आंखों से आंसू निकल आए, तो वहां से जो है वो तड़प का एक फैक्टर शुरू होता है। जब तड़प का फैक्टर शुरू करता है और आपकी आंखों से आंसू निकल आते हैं, तो आपको एक बात पता होनी चाहिए कि आंसू असल में रूह की गरमाइश से पैदा होते हैं। अगर वो रूह की गरमाइश से पैदा होते हैं तो इसका मतलब है वो इश्क की इब्तिदा है। अब ये बात आ गई कि अगर वो इश्क की इब्तिदा है तो फिर इश्क की इंतहा क्या है? फिर और यही तड़प बहुत से मुश्किलात का सबब बनती है और दिमाग को कंट्रोल करते करते इंसान को जो है वो डिप्रेशन का शिकार की तरफ भी लेके जा सकती है। लेकिन अगर आप उसे उन मुश्किलात को सहना, बर्दाश्त करना और उसको सही सिमत में ले जाके आगे बढ़ना सीख लेते हैं, तो आप ये समझें कि वहाँ से इश्क अपने अरूज की तरफ चला जाता है। और फिर वो वक्त दूर नहीं होता जब आप अपने इश्क के असल मुकाम को हासिल कर सकते हैं। अब इस दुनिया में लोग कहते हैं इश्क जो है वो दुनियावी भी हो सकता है, इश्क दीनी भी हो सकता है, मजाजी भी होता है और हकीकी भी होता है। ये आप पर है कि आप उसको किस तरह लेके चलते हैं। लेकिन अगर आप उसको दो शख्स इक्वल लेवल पे समझेंगे तो आप ये समझे कि फिर वो एक दूसरे की रूह के काबिल हो जाते हैं और फिर एक दूसरे को पा भी लेते हैं। ये तो बात थी इश्क। अब हम बात करते हैं कि अगर कोई इंसान इश्क के मुकाम को पा लेता है और सही सिमत में होता है तो वो दुनिया में आने का मकसद भी समझ जाता है और हो सकता है उसका मुकाम वो हो जिस पे फरिश्तों ने उसको सजदा किया था, इंसान को। ये तो बात एक अलग मैटर हो गई। अब हम बात करते हैं कि अगर नफरत हो तो नफरत किस स्टेज से गुजरती हुई आगे बढ़ती है। नफरत गुजरती है सबसे पहले जन्म लेती है दिल में किसी से भी किसी को भी बुरा समझने से, यानी नेगेटिव कुव्वत है, ये एक मनफी कुव्वत है जो कि जब आगे बढ़ती है तो फिर वही हसद जो है वो बुग़्ज़, फिर वही बुग़्ज़ जब रूह को टच करता है तो कीना, और वही कीना जब ज़बान, आंखों, कान में आ जाता है तो वो दूसरों की गीबत करने लगता है और वो गीबत उसी की रूह को जला कर रख देती है। और इंसान तो दूर की बात है, वो जानवर की हद से भी नीचे गिर जाता है। तो ये सब चीज़ें हैं, ये एक फैक्टर है कि जो हमें समझना बहुत ज़रूरी है। आज मैं जब फिर नाइट स्टे में भंबोर में इनको लेकर आया था, जो कि बहुत ज़्यादा डिमांडेड थे कि स्टूडेंट्स के सर आप लेकर चलें, तो
جو رات کو ہماری ایک ڈسکشن چلی, جو میری اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ڈفرینٹ اوپینینس میں بات ہوئی, تو میں نے وہ سوچا کہ وہ آپ سے ضرور شیئر کروں. اب باقی چیزیں میں نے جو ہے وہ آپ کو بتا دی ہیں. اب واپسی پہ جو ہے وہ جب ٹرین میں بیٹھیں گے تو پھر ہم آپ سے ایک مرتبہ وہ سرکولر ریلوے جو نئی کھلی ہے اس کو دکھائیں گے. تب تک کے لیے اجازت. وعلیکم سر. آپ بھی یہاں پر گھومنے کے لیے آئے ہیں, تو آپ کیا اوپینین دیں گے کہ یہاں پر کس طرح بہتری آنی چاہیے اور کون کون سی کمی ہے جو یہاں پوری ہونی چاہیے کہ یہاں پر لوگوں کا آنا اور زیادہ بڑھے, بھمبور میں اور زیادہ لوگ آئیں اور اس انجوائیبل پلیس سے فائدہ اٹھائیں؟ دیکھیں جی, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں یہاں پہ ماشاءاللہ اپنی زندگی میں کوئی چوتھی مرتبہ آ رہا ہوں, لیکن کوئی گیپ تھا. ابھی میں کچھ عرصہ پہلے یعنی کچھ دن پہلے, ہفتے پہلے میں یہاں آیا تھا. بڑا زبردست جگہ ہے, اور سب سے بڑی بات ہے کہ یہاں سیکورٹی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. سب سے بڑی بات ہے, لوگ عموماً ڈرتے ہیں کیونکہ یہاں پہ عموماً میں نے دیکھا کہ سیف ایریا, بہت خوبصورت جگہ ہے, تاریخی جگہ ہے. سب سے بڑی بات ہے کینٹین ان کی بڑی صاف ہے, اور یہ جو نئے انہوں نے یہ بنایا ہے کیا کہتے ہیں ریسٹ ہاؤس, یہ بڑے اچھا اور مناسب قیمت ہے. تھوڑا سا بھی کیونکہ لوگوں کا آمد و رفت کم ہے, تو کیونکہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے ہماری سندھ حکومت, جو کہ تاریخی چیزوں کو, جو کہ کراچی کے سب سے بڑی فائدہ کراچی والوں کو ہے کہ جو آؤٹنگ کے لیے آنا چاہتے ہیں, جانا چاہتے ہیں یہاں پہ, ان کے لیے سب سے جو نزدیک جو خوبصورت جگہ جو ہے جس میں دریا ہے, ندی ہے, اور بڑی خوبصورت, اور سب سے بڑی بات ہے کہ تاریخی ورثہ ہے, میوزیم ہے, سب کچھ ہے. یہاں پر اگر میں حکومت میں ہوتا تو میں یہاں پر تھوڑی سی ایک فوڈ اسٹریٹ بھی بنا دیتا, اور یہاں پر جو لوگوں کو تو چاہیے کہ وہ شہر سے تھوڑا سا باہر جاتے ہیں اور تاریخی پلیس دیکھتے ہیں, اور بیٹھنے کے لیے خدا کی قسم خون کے آنسو میں روتا ہوں کہ کیسے لوگ بیٹھے ہوئے کہ اتنی زبردست جگہ, جس سے یہاں پر اگر یہ آباد ہو جائے تو یہاں تو سینکڑوں جو ہزاروں لوگ ہیں, ان کو گاؤں کے لوگ, پھر جو دکانیں ہیں جن کی, ان کو لوگوں کو اتنا فائدہ ہو سکتا ہے. اور سب سے بڑا جو میرا دماغ خراب ہوا, میں اردو اسی طرح ہی بولوں گا جیسے بولتے ہیں, وہ ہے یہ چھوٹا سا روڈ کا ٹکڑا ہے. جی بالکل, جو کہ اتنا خراب نہیں ہے, اور اگر میں آ گیا نا یہاں پہ, تو میں آگے یہاں پہ ہم لوگوں سے چندہ جمع کر کے نا اس روڈ کو اللہ کے نام پہ بنوا دوں گا, کیونکہ یہاں پہ حکومت ہی کوئی نہیں. اگر میرا بس چلے تو میں یہاں کھڑا ہو جاؤں, یا میں جا کے روڈ پہ جا کے کھڑا ہو جاؤں کہ یار اتنا تاریخی زبردست شہر ہے, جہاں پہ فارنر آتے ہیں, یہاں پہ پروفیسر آتے ہیں, پتہ نہیں کون کون لوگ آتے ہیں, تحقیق کرتے ہیں یہاں پہ آ کے. بالکل ہزاروں سال پرانا ہے یہ جگہ. تو اگر یہ اتنی سی سڑک یہاں کا ایم این اے یا ایم پی اے یا چیئرمین اور وزیر اعلیٰ صاحب اور اس کے سیکٹری صاحب جو اس کے انچارج ہیں, خدا کا خوف کریں, آپ پاکستان سے محبت کریں اور سندھ سے محبت کریں. ہم نے یہیں پہ پلے بڑھے ہیں, سب کچھ ہے, تو یہاں پہ یہ بہت تاریخی پلیس ہے. اس کو خدا کے لیے ضائع نہ کریں. لوگوں کو یہاں پہ دیکھیں کتنے ماشاءاللہ عورتیں بچے یہاں پہ آ رہے ہیں, اور اگر یہ روڈ صاف ہو جائے, مجھے دے دیں یہ, میں آپ کو اس کو چلا کے بتاتا ہوں کہ یہ کیسے چلتے ہیں. صحیح ہے, تو یہاں کے لوگوں کا خیال کریں. آپ کہتے ہیں کہ کراچی شہر کے سب سے نزدیک جو خوبصورت جگہ ہے یہ ہے, تو خدا کے لیے اس کے بارے میں آواز اٹھائیں, سوچیں سمجھیں. میں تو خود اس کے لیے بہت کچھ کروں گا. تھینک یو سر. سر ذرا آپ اپنا تعارف دیں گے؟ بیسیکلی تو میں پولیٹیشین ہوں, لیکن ابھی سیاست سے تھوڑا سا ہٹا ہوں. کیا بولوں اپنے بارے میں؟ اپنا نام؟ جی میرا نام شاہد رمضان ہے, اور پی ٹی آئی کے بنانے والوں میں سے میں ہوں. میں پورا 23 سال میں نے لگائے اس جد و جہد میں کہ پاکستان کسی طریقے سے خوبصورت نظر آئے, ہمارے لوگ اچھے جو اسمبلیوں میں خوبصورت بیٹھے, اور اس کی جد و جہد کے لیے بھی 23 سال لگائے. ابھی تھوڑا تھک ہار گئے کہ بس صحیح ہے نا, وہ میں نے زندگی میں زیادہ کام کیا ہے. ویسے میں فلم بنانا اور وہ ٹی وی کے ڈرامے وغیرہ جو ہے چینلز کے, وہ بہت میں نے بنائے ہیں, اور اس میں بھی یہی کیا کہ پاکستان اور اچھا نظر آئے, اس کی مارکیٹ ویلیو بڑھے, اور جو ہے ہمارے غریب لوگوں کے مسئلے مسائل حل کریں.
تو یہی میں کام جانتا ہوں. باقی میں ٹریولنگ بہت کرتا ہوں. ٹھیک ہے, تھینک یو. یہ پاکستان سرکولر جو ریلوے ٹرین شروع ہوئی ہے وہ دھابے جی سے چل رہی ہے, اور واپسی کے لیے ہم دھابے جی سے کراچی کے لیے جو ہے وہ تیار ہیں, اور تقریباً آپ دیکھ لیں واپسی کی ٹرین بھی تیار ہے. یہ دوسری بوگی جو ہے یہ ہماری ہے, اور یہ اور یہ ٹیلی ویژن چلانے کا بھرپور مظاہرہ ہو رہا ہے, اور اوپر سے کلاسیکل ٹاک ہو رہی ہے. سیم اسی طرح کی بوگی جو ہے وہ ہر بوگی میں یہی سچویشن ہے. یہ آپ کے ٹی وی کریئٹر لگا ہوا ہے, اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہ پورا شو کر رہا ہے کہ گاڑی کہاں سے چلے گی اور کون کون سے اسٹیشن. تقریباً 4:15 بجے 4:15 پہ دھابے جی سے روانہ ہو چکی ہے.